Assalamu alaikum. I'm your host Ehsan Bajwa and you're watching Remote Podcast. आज हमारे साथ बहुत मारूफ शायर मुबारक सिद्दीकी साहब मौजूद हैं. इनकी मज़ाक पर मबनी शायरी को लोगों में बड़ा सराहा जाता है. इस हवाले से हमने इन्हें खास तौर पर गुजारिश की थी कि हमारे लिए मखसूस वक्त निकालते क्योंकि मुबारक साहब जो हैं वो थोड़े आजिज इंसान हैं और इंटरव्यूज़ के हवाले से कतराते हैं, तो इन्हें थोड़ा फोर्स करना पड़ा, तब इन्होंने जो है वो रजामंदी का इजहार किया. मुबारक साहब, कैसे मिजाज हैं आपके और खैरियत से हैं आप? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। मोहतरम अहसन बिलाल साहब, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ. मेरे लिए बड़ी एजाज़ की बात है कि मैं आपके प्रोग्राम में शामिल हो रहा हूँ. शुक्रिया सर, मोहब्बत है आपकी. और आपके तवस्सुत से तमाम नाजरीन जो इस वक्त देख रहे हैं उन तक सलाम पहुँचे. मैंने आपके चंद एक प्रोग्राम देखे हैं, बहुत अच्छे हैं और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं आप जैसे टैलेंटेड नौजवान से बात कर रहा हूँ. थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच. सर, क्योंकि जो है पेंडेमिक की सूरत हाल है और आप इस वक्त बरतानिया में मुकीम हैं और खासा क्योंकि हमें इल्म है कि वहाँ जो है वो पीक का वक्त तो गुजर गया है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप मुझे बताएं कि आपने कोरोना के जो दिन थे, खासतौर पर पीक वाले दिन थे, उस दौरान आपकी क्या एक्टिविटीज थी और आप कैसे अपना वक्त गुजारते थे? जी अहसन साहब, बात इस तरह है कि ये जो पेंडेमिक की सिचुएशन है पूरी दुनिया में, हम सब एक ही कश्ती के मुसाफिर हैं इसमें. यहाँ बरतानिया में बहुत मुश्किल हालात देखे और सच्ची बात ये है कि चूंकि यहाँ में एक बहुत लंबे अरसे के बाद ऐसी सिचुएशन आई जिसके लिए लोग तैयार नहीं थे, तो बहुत मुश्किल भी हुई. और सच बात है, चंद एक जो अजीज हमें रोज मिलने वाले वो इस दुनिया से रुखसत भी हो गए. लेकिन अब अल्लाह ताला के फजल के साथ सिचुएशन काम डाउन हो रही है और यहाँ बरतानिया में वैसे लॉकडाउन जो है वो खोल दिया गया है, लेकिन एहतियाती तदाबीर जो है वो मुझे लगता है कि हमें कम से कम एक साल तक वो करनी चाहिए. ओके, मुबारक सिद्दीकी साहब, हम इस पॉडकास्ट का बाकायदा आगाज करेंगे, लेकिन आगाज वैसे तो आप मजाक निगार हैं और आप मजाक के हवाले से ही हमारे जो लोग हैं उनमें जाने पहचाने जाते हैं, लेकिन मैं आपसे एक संजीदा सवाल करना चाहूंगा कि आपकी शायरी में जो औरतों के जो किरदार होते हैं, खासतौर पर बीवी और बहू, तो इसकी इंस्पिरेशन कहाँ से मिलती है आपको? जी अहसन साहब, बात ये है कि मैं जब मिज़ाह लिखता हूँ, ख़वातीन पे लिखने का एक तो ये मुझे इल्म होता है कि अल्लाह ताला ने ख़वातीन को मिज़ाह की ज़्यादा हिस्स दी हुई है, मिज़ाह को समझने की, और क़ुव्वत बर्दाश्त भी उनमें मर्दों की निस्बत ज़्यादा होती है. तो होता क्या है कि और ख़ास तौर पे जब मुशायरा हो रहा होता है, मसलन मैं जर्मनी गया, नॉर्वे या मुख्तलिफ ममालिक में, अमेरिका, कनाडा गया, तो जब मुशायरा हो रहा होता है तो मर्द मेरे बिल्कुल सामने बैठे होते हैं, जबकि ख़वातीन दूर के हॉल में होती हैं. तो वो एक सेफ्टी के लिहाज से भी ज़रूरी होता है कि मर्द चूँकि सामने होते हैं तो उनके हक़ में बोला जाता है. सही सही. तो इस हवाले से कभी किसी खातून ने आपसे शिकायत नहीं की कि आप ख़वातीन के हवाले से तो बहुत ज़्यादा पुरज़ोर तरीके से लिखते हैं, लेकिन मर्दों के हवाले से कभी कुछ लिखा नहीं आपने? तो किसी ने खफगी या शिकायत का इजहार किया इस हवाले से? जी, पहले तो सच बात है वो मुझ तक नहीं पहुंचती थी, लेकिन फिर मेरी 2-3 बहनों ने, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने बताया मुबारक भाई बड़ा लुत्फ आता है, लेकिन 100 में से 1-2 ख़वातीन जो होती हैं वो यकीनन बड़ी हसास होती हैं और उनको अच्छा नहीं लगता. तो फिर मैंने कुछ अरसा हुआ है कि ख़वातीन के हक़ में लिखना शुरू कर दिया है, क्योंकि हमारा असल मकसद तो ये है कि 1% का भी दिल क्यों दुखाया जाए. मतलब मैंने एक कथा लिखा था आसन साहब, जो आखिरी कथा ये लिखा था कि औरतें मेकअप फेशियल करके थक टूट जाती हैं, फिर भी मुंह पे टोए टिब्बे सारे रहते हैं, और मर्द तो मुंह पे पानी का एक छटा मारे तो 2 हफ्ते तक चेहरे पे लश्कारे रहते हैं. तो जब मैंने ये लिखा तो मेरी अहलिया ने मेरी अहलिया ने भी मुझे कहा कि उनकी एक सहेली नाराज. सही से. वैसे मैं आपको एक बड़े मशहूर से बात कहना चाहता हूँ कि आप मर्दों की जो है वो एन तर्जुमानी करते हैं और आपको मर्दों का जो है वो तर्जुमान शायद तसव्वुर किया जा सकता है.
जी जी। और लेकिन ये हुआ कि जब मुझे पता चला कि कोई एक भी अगर उसका दिल दुखे, तो मैंने वो फिर लिखना छोड़ दिया, और तकरीबन 1 साल हो गया है कि मैं खवातीन के हक में ही लिखता हूँ। इससे मुराद ये है कि अब उनके खिलाफ नहीं लिखता, और पहले भी खिलाफ नहीं लिखता था। मुझे ये यकीन था कि अल्लाह ताला ने चूंकि उनमें मिजाह की हिस्स ज्यादा रखी है और कुव्वत बर्दाश्त ज्यादा है, तो इस वजह से मैं ये लिखता था। दुरुस्त। हालिया बरस आपकी एक गजल बहुत मकबूल हुई और लोगों ने उसे बड़ा सराहा, मतलब अक्रॉस द बॉर्डर, बरतानिया से लेकर फिर यूरोप और फिर हमारे एशिया तक, हर जगह लोगों ने उसको सराहा, सुना और शेयर किया। तो मैं चाहता हूं कि अगर वो हमारे नाजरीन को आप सुनाते, हमारी जो सवातें हैं उनको आप ये सादत बख्शते कि वो आपकी ये गजल बराह रास्त सुनते। खिजा की रुत पे जो आपकी बड़ी शहर आफा गजल है, वो अगर प्लीज आप सुनाते हैं कुछ चंद अशार जो आपको आपके दिल के करीब हो। मोहतरम मोहतरम आसिफ साहब, बहुत शुक्रिया, और जरूर आपका हुक्म सार आंखों पर मैं पेश करता हूँ। अर्ज किया है कि खिजा की रुत में गुलाब लहजा, खिजा की रुत में गुलाब लहजा बना के रखना कमाल ये है। कमाल। हवा की जद पे दिया जलाना, जला के रखना कमाल ये कमाल। है। और जरा सी लफ्जिश पे तोड़ देते हैं सब ताल्लुक जमाने वाले, जरा सी लफ्जिश पे तोड़ देते हैं सब ताल्लुक जमाने वाले। सो ऐसे वैसों से भी ताल्लुक बना के रखना कमाल। कमाल ये है। वाह वाह। और और किसी को देना ये मशवरा के वो दुख बिछड़ने का भूल जाए, किसी को देना ये मशवरा के वो दुख बिछड़ने का भूल जाए। और ऐसे लम्हे में अपने आंसू छुपा के रखना कमाल। कमाल ये है। वाह वाह। और ख्याल अपना मिजाज अपना पसंद अपनी कमाल क्या है। जो यार चाहे वो हाल अपना बना के बना के रखना रखना कमाल ये कमाल है। ये। वाह वाह। और हजार ताकत हो, और हजार ताकत हो, 100 दलीलें हों, फिर भी लहजे में आजिज़ी से अदब की लज्जत दुआ की खुशबू बसा के रखना कमाल ये कमाल है। ये। वाह वाह। खिजा की रुत में गुलाब लहजा बना के रखना कमाल ये है। वाह, बहुत बेहतरीन, बहुत खूब, बहुत जी, खूब। वाइस साहब, मैं आपसे बहुत जानना चाहूंगा कि बहुत आपने अपनी शुक्रिया। पहली गजल या नज्म कब लिखी थी? आसिफ साहब, ऐसे है कि मुझे याद है तकरीबन 1990 की बात है। उस वक्त मैंने लिखी थी। मैं अपने घर समनाबाद से उर्दू बाजार जा रहा था, तो रास्ते में वहां पे लाहौर में आपको पता है दीवारों पे बड़ी चौकिंग की होती है, तो किसी बिल्कुल आमल बिल्कुल। बाबा का कोई इश्तहार था, तो उसने जो जो उसमें दावे किए थे, तो उस वक्त मैंने वो नज्म लिखी थी, कोई ऐसा जादू टोना कर मेरे इश्क में वो दीवाना हो, यूं उलट पलट कर गर्दिश की मैं शमा तो वो परवाना हो। तो ये भी अगर आप YouTube में लिखें तो गालबन ये सैकड़ों लोगों ने अपनी आवाज में पढ़ बिल्कुल ली बिल्कुल बिल्कुल, ये मैंने भी कई बार, है। और एक बार नहीं कई बार सुनी है ये जो आपकी। अच्छा, मुझे ये जी, बताइएगा कि जब आपने अपना पहला नज्म या गजल लिखी, तो उस वक्त आपको मालूम था कि आप इतनी जो है वो आपकी ये सारी चीजें मकबूल हो जाएंगी उस वक्त? कभी ये गुमान, ये ख्याल था कि इतनी शोहरत मिलेगी खास तौर पे? आसिफ साहब, जी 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 नहीं था। और वैसे तो सच्ची बात है, अभी भी मैं बिल्कुल आजिज सा बंदा हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, और ना ही मैं इस मुकाम पे हूँ। लेकिन एक बात सिर्फ तहदीस नेमत के तौर पे मैं अर्ज करता चलूँ कि जब लाहौर में होते थे तो कोई दोस्त बताते थे कि मैं कराची होके आया हूँ और फला मुल्क में होके आया हूँ, तो बड़े रश्क से उनको देखते थे। लेकिन यकीनन जैसे आपने अभी फरमाया कि ये जो चंद एक टूटे फूटा मैं लिख लेता हूँ, इसके वजह से भी बड़ा बड़ा सच्ची बात है, बड़ा इब्तदाई सा कलाम है, लिखने वाले तो बहुत खूबसूरत लिखते हैं, तो लेकिन इस टूटे फूटे जो अशार हैं उनकी वजह से भी सच बात है तकरीबन पूरी दुनिया देखने का मौका मिला है, जिसके लिए यकीनन मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार। ये तो सर वैसे आपकी आजिज़ी है।
میں آپ کا ایک بڑا مشہور سفر نامہ تھا دوزخ سے جنت، تو مجھے بتائیے کہ اس کا خیال کیسے آیا سفر نامہ لکھنے کا؟ اس کے پیچھے کیا کہانی تھی، میں وہ سنا چاہتا جی آسن صاحب، ہوا ایسے تھا کہ تقریباً یہ 1989 کی بات ہے کہ ہم کچھ دوست ایک اسلامی ملک میں ہم سیاحت کر رہے تھے، اور ہم وہاں پہ مختلف جو بلڈنگز وغیرہ ہیں اور ان کے سامنے کھڑے ہو کے تصاویر کھنچوا رہے تھے، ٹھیک ہے؟ جیسے عام طور پہ بندہ کوئی کسی جگہ جاتا ہے۔ لیکن وہاں پہ ان دنوں کوئی جنگ کے حالات تھے، تو ہمیں انہوں نے جاسوس سمجھ کے کوئی 40 دن کے لیے ایسے تہہ خانوں میں ڈالا کہ جہاں پہ ایک کمرے میں، جس میں مشکل سے 15 لوگ آ سکتے ہیں، اس کمرے میں انہوں نے 60 لوگ بند کیے ہوتے تھے۔ تو وہ اچھا 40 دن ہم اس مشکل میں رہے، اور پھر ان دنوں اتفاق سے ایک دن انہوں نے مجھے غلطی سے کسی ایسے سیل میں بھیج دیا جہاں پہ کچھ ایسے سیاسی قیدی تھے جو کہ پچھلے 30 40 سالوں سے اس زندان میں تھے، اور ان کو اچھا سارے دن میں روٹی ایک دی جاتی تھی سوکھی، اور وہ ڈھانچے بن چکے تھے۔ تو وہ مناظر دیکھے۔ پھر اس کے بعد ہمیں انہوں نے لبنان کے بارڈر پہ چھوڑ دیا، چونکہ ان دنوں جنگ کے حالات تھے، عام نہیں تھے۔ تو بڑی مشکل سے وہ وقت گزارا کہ جیب میں ایک پیسہ بھی نہیں، اور نیا ملک، اور وہاں سے پھر پاکستان واپس پہنچنا بغیر ایک پیسے کے بہت ایک لمبا تھا۔ تو یہ میں نے جب ڈائری لکھی دوزخ سے جنت تک، تو اس کا اصل مقصد جو اس کا تھا وہ یہی تھا کہ انسان کو آزادی کی جو نعمت ہے اس کو ہر وقت یاد رکھنا چاہیے۔ بہت سے لوگ اس وقت بھی دنیا میں موجود ہیں جن کا کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن ان کو آزادی کی یہ نعمت میسر نہیں ہے۔ بالکل، آزادی واقعی دیر از نو ڈاؤٹ کہ یہ بہت بڑی ایک نعمت ہوتی ہے۔ اچھا، ہمارے یہاں تھوڑی سنجیدہ گفتگو ہوگی ہے، تو ہمارے اس پوڈ کاسٹ ہے، اس کے ایک خاص حصہ ہوتا ہے ریپڈ فائر۔ تو میں چند سوال کروں گا آپ سے، 2 آپشنز دوں گا، اور میں چاہوں گا کہ آپ بہت آنےسٹلی اس کا جواب دیں اور بہت جی جلدی دیں۔ تو سر میں شروع کرتا ہوں، فیض احمد فیض یا احمد فراز؟ آسن صاحب، آسن صاحب سوال آسان ہوں گے نا؟ جی آسان ہوں گے، ادبی ذوق کے ٹھیک ہے، حوالے سے ہوں گے اور آسان ہوں گے۔ ٹھیک ہے۔ فیض احمد فیض یا احمد فراز؟ احمد فراز۔ کترینہ کیف یا مادھوری دکشت؟ اچھا، آواز نہیں آ رہی آپ کی محترم؟ میں نے کہا وہ حافی کا ہے نا، حافی کا؟ حافی کا مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے، کہ شعر تو نہیں، مصرع اس کا، کہ تمہاری آواز کٹ رہی ہے، سنو یہاں کوئی مسئلہ ہے۔ چلے تو میرے ہم خیال میں اس سوال سے ہم آگے چلتے ہم مصلحتاً آپ کا یہ اشارہ سمجھ لیتے ہیں۔ اچھا، چائے یا لسی؟ ہیں۔ جی میرے دوست، پہلے لسی پھر چائے۔ آہا۔ اشفاق احمد یا سعادت حسن منٹو؟ اشفاق احمد۔ سعادت حسن منٹو کو نظر انداز کرنے کی کیا وجہ ہے؟ سعادت حسن منٹو یقیناً بہت بڑے لکھاری اور بڑی حقیقت پہ لکھتے تھے، بالکل بہت حقیقت پسندانہ باتیں، لیکن جو بعض اوقات وہ باتیں جس رنگ میں وہ لکھتے تھے وہ معاشرہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ بہت ہی بولڈ سٹائل تھا، اس لیے میں اشفاق احمد میں نے کہا۔ اوکے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، یک طرفہ محبت یا دو طرفہ محبت؟ دو طرفہ محبت۔ دو طرفہ محبت۔ شادی یا جی شادیاں؟ میرے خیال میں شادی ہی اللہ تعالیٰ کرا دے تو یہی بہت بڑی نعمت ہے۔ اوکے۔ اچھا سر، ایک اور سوال جو کہ شاعری کے حوالے سے آپ کی میں پوچھنا چاہوں گا، جو کہ میں پرسنلی بہت پوچھنا چاہتا تھا۔ ویسے تو جو شاعر لکھتا ہے اس کا کوئی بھی کلام ہو یا پھر ایک کوئی سطر یا کوئی لفظ ہو، وہ اس کے دل کے بڑا قریب ہوتا ہے، لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں وہ کون سا ایسا کلام ہے جو آپ نے لکھا ہو اور آپ کے دل کے بہت قریب ہو؟ احسن صاحب، بہت سی نظمیں ہیں، بہت سی نظمیں ہیں، لیکن اگر آپ آج کل کہیں تو آج کل زبان پہ وہ میری ایک بہت پرانی غزل ہے، کوئی درد ہے جو ابھی دوا نہیں ہو سکا، وہ بچھڑ گیا ہے مگر جدا نہیں ہو سکا، کوئی ہے خلش جو کھٹک رہی ہے ابھی مجھے،
کوئی شعر ہے جو اب بھی وفا نہیں ہو سکا، اور وہ ملے اگر تو اسے کہوں اے گلاب شخص، کوئی تجھ سا کیا تیری خاک پا نہیں ہو سکا، تیرے بعد پھر میری موسموں سے بنی نہیں، تیرے بعد میں کبھی پھر ہرا نہیں ہو سکا۔ تو آج کل، حالانکہ یہ واہ لکھی واہ، بہت پرانی بہت ہوئی ہے، خوب لیکن بہت آج خوب۔ کل یہ بہت دل کے قریب ہے۔ اچھا، اب ہمارا ایک اور راؤنڈ ہوتا ہے بہت کوئک فائیو شکریہ، کے، بہت کوئک شکریہ۔ فائیو۔ میں آپ سے چند سوال کروں گا اور آپ نے بہت جلدی ان کے جواب دینے ہوں گے ٹھیک بغیر ہے، سوچے سمجھے۔ تو ہم یہ سیگمنٹ سٹارٹ کریں۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، آپ کی جی پلیز۔ آپ کی زندگی کی سب سے بڑی غلطی، عموماً تو ویسے مردوں کا جواب شادی ہوتا ہے، اچھا، بات یہ ہے کہ لیکن ویسے وہ میری کھل کر اس کا زندگی اعتراف نہیں کر سکتے کیونکہ انہیں گھر بھی جانا بہت ہوتا ہے۔ درست۔ جی جی جی، بات یہ ہے کہ میری زندگی تو سچی بات ہے غلطیوں سے عبارت ہے۔ ایک غلطی میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میں نے پڑھائی کرتے وقت سنجیدگی سے کام نہیں لیا۔ صحیح۔ اب مجھے یہ بتائیے گا کہ آخری دفعہ جھوٹ کب بولا تھا آپ نے؟ بہت اچھا سوال ہے۔ ابھی جب آپ نے ایک سوال پوچھا تو میں نے کہا آواز نہیں آ رہی، تو شاید میرے خیال میں وہ اس کو ہی کہا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے گا کہ ہمارے ہاں کیونکہ بہت سی متس ہوتی ہیں، خاص طور پہ بچپن میں اگر ہم بات کریں تو عجیب عجیب قسم کی متس ہوتی ہیں جنہیں کہ ہم بہت عرصے تک حقیقت سمجھتے رہتے ہیں۔ تو کوئی ایسی مت جو آپ بچپن میں اسے ہوں، حقیقت سمجھتے تھے اور بہت عجیب تھی؟ جی۔ جی، اس کے لیے مجھے کچھ سوچنا پڑے گا۔ بچپن تو پھر یقیناً ایک خوابوں کی دنیا ہوتی ہے اور بہت سے خواب دیکھتے ہیں، اور ہاں یہ ضرور ہے کہ جب میں اسکول جایا کرتا تھا تو چونکہ میں نے کہانیوں میں پڑھا ہوا تھا، ایک تو عمرو عیار کی زنبیل، جس میں ہاتھ ڈالیں تو سب کچھ نکل آتا ہے، اور ایک مجھے یاد ہے کہ الادین کا چراغ، وہ میں کچھ کہانیاں پڑھتا تھا تو وہ میرا بڑا دل کرتا تھا کہ کہیں مجھے الادین کا چراغ مل جائے تو جتنی دنیا کے غریب لوگ ہیں نا، میں ان کے مسائل حل کر۔ صحیح۔ اچھا، ہمارے ہاں ایک عموماً تاثر یہ ہے کہ عشق میں ناکام لوگ ہی شاعر ہوتے ہیں، تو آپ نے کبھی کوئی ناکام محبت کی؟ اچھا آصف صاحب، اگلا سوال کیا ہے؟ اگلا سوال یہ ہے کہ کوئی ایسا ناول یا ایسی کہانی یا کوئی کتاب جو آپ بار بار پڑھ سکتے ہو؟ بار بار؟ جی۔ بہت سی، ویسے تو بہت سی کتابیں ہیں جو مجھے، لیکن آپ نے چونکہ ڈرامہ یا ناول کی بات کی ہے تو ایک ڈرامہ کسی زمانے میں نے پڑھا تھا، جارج برنارڈ شاہ کا ڈاکٹر فاسٹس، وہ میں بڑی دفعہ پڑھ چکا ہوں، اور بار بار پڑھنے کو اس لیے دل کرتا ہے کہ سچی بات ہے اس کا فلسفہ اس طرح سمجھ نہیں آیا جس طرح وہ جارج برنارڈ شاہ نے لکھا۔ بہت خوبصورت ڈرامہ ہے، اس کا ڈائلاگ بہت زبردست ہے۔ صحیح۔ اس سیگمنٹ کا آخری سوال ہے، لوگ کہتے ہیں کہ اب نیکی کا زمانہ نہیں رہا، تو کیا یہ درست ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ہوں، اصل صاحب بات یہ ہے کہ نیکی کا زمانہ نہیں رہا، یہ اب لوگ اس لیے کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ لوگ نیکی کر کے یا احسان کر کے فوری طور پہ اس کا بدلہ چاہ رہی ہوتی، یعنی جس کی مدد کی جاتی ہے وہ اس سے شکریہ سننا چاہتے ہیں، اس کی آنکھوں میں اپنے لیے شکر گزاری کے جذبات دیکھنا چاہتے ہیں، اور اس نیکی کا بدلہ اس سے چاہ رہے ہوتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ اگر انسان نیکی کر کے اور اس کا بدلہ نہ چاہے، یا صرف اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ سے چاہے، تو میرے خیال میں ہر زمانہ جو ہے وہ نیکی کا زمانہ ہے۔ بالکل خوبصورت بات کی آپ نے۔ جی۔ اس سیگمنٹ سے ہٹ کے میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں آپ سے۔ مبارک صاحب، آپ بہت سے عالمی مشاعروں کا حصہ رہے، تو کوئی کسی مشاعرے کے دوران کوئی دلچسپ واقعہ آیا ہو جو آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہو؟ کیونکہ اکثر آپ بہت جی سے دلچسپ احسن واقعے بلال جو ہیں صاحب، وہ شیئر کرتے ہیں۔ جی جی ایسے ہے احسن بلال صاحب، واقعتاً جب نئے ممالک میں جانا ہوتا ہے تو بڑی بڑی دلچسپ صورتحال سے وابستہ، مطلب پالا پڑتا ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ چونکہ عام طور پہ ٹیلی ویژن پہ بندہ تھوڑا سا
हाथ मुंह धो के बैठा होता है। तो लोगों को शायद तवक्को होती है कि भाई ये बंदा ऐसे ही है, हालांकि टेलीविजन में और आम लाइफ में थोड़ा सा फर्क होता है। तो बहुत एक दफा मैं कनाडा गया तो जो नौजवान दो मुझे आगे लेने आए हुए थे, मैं उनके करीब से गुजर गया। अच्छा। तो मुझे भी नहीं पता था कि ये मुझे लेने आए हुए हैं, वो मैं उनके करीब से गुजर गया। फिर मैं देखा रहा कोई आया नहीं, तो मैं उनके करीब जाके खड़ा हो गया। तो मैंने कहा आप किन को लेने आए हुए हैं? तो मुझे देख के कहते कि हम वो जो बहुत मशहूर शायर है मुबारक सिद्दीकी साहब, उनको लेने आए हुए हैं। तो उनको फिर मैंने बताया, मैंने कहा मैं आ चुका हूँ, तो जहाँ जाना है। तो इस तरह बाज़ औक़ात सिचुएशन बड़ी दिलचस्प होती है। सही एक सही। दफ़ा हम नॉर्वे में हम हसन इकबाल साहब, ऐसे हुआ कि रात का वक्त था, तो हमें वहाँ पे जो हमारे होस्ट थे उन्होंने कहा कि एक ऐसा पार्क है जिसमें रात के वक्त शिकार पे जाते हैं, साथ अच्छा। गन्स वगैरह लेके। लेकिन वहाँ हिरन भी होते हैं, नील गाय भी होती है, मूस, और लेकिन भेड़िए भी होते हैं। तो हमें बड़ा अच्छा लगा, हमने कहा अच्छा, हमने ऐसा एक्सपीरियंस कभी नहीं किया। तो असल सब जब हम वहां पे गए, तो रात को जब भेड़ियों के गुर्राने की आवाज आ रही थी करीब से, तो एक दो दफा मैंने उनको कहा कि आपको पता है ना कि मैं मेहमान हूँ आपका। तो पहले तो वो तसल्ली दिलाते रहे, फिर बाद में कहने लगे कि एक दफा जब मैंने कहा आपको पता है ना मैं मेहमान हूँ, तो वो एक नौजवान फिर हंस के कहने लगा कि मुबारक साहब, आप, हमें पता है आप मेहमान हैं, लेकिन भेड़ियों को नहीं पता कि आप मेहमान हैं, इसलिए अगर कोई सिचुएशन हुई तो फिर दौड़ अपनी अपनी है। सही तो सही। इस तरह के मुख्तलिफ छोटे छोटे जो हैं वो एंजॉयमेंट होती रहती है मुशायरों के दौरान। सही। जी। अच्छा, हमारा एक और सेगमेंट है जो कि खास तौर पर आपके लिए तरतीब दिया गया है। मैं चंद मशहूर जो हमारे शोरा हम्म। कराम हैं उनके एक एक शेर आपके सामने पेश करूंगा, और आप फिर मुझे बताएंगे अगर तो आपको इल्म होगा कि वो किन शायर की जो है वो तख्लीक है। अल्लाह अकबर, रासन साहब मैं बहुत नकम्मा हूँ, मुझे ये वैसे ये शेर याद छोटा, नहीं रहते, ये लेकिन आपके लिए जरूर एक छोटा सा पूछिए। इम्तिहान है। ठीक है। डूबते डूबते कश्ती को उछाला दिल। मैं नहीं, कोई तो साहिल पे उतर जाएगा, ये वाला शेर है। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। जनाब अहमद फराज, जनाब दुरुस्त, अहमद फराज बिल्कुल का बिल्कुल दूसरा दुरुस्त, मिसरा। बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त। अच्छा, एक और है। शुक्रिया। और भी दुख है जमाने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वस्ल की राहत के सिवा। राहतें और भी हैं वस्ल की राहत के सिवा, ये तो फैज अहमद फैज साहब का बड़ा मशहूर, और भी बिल्कुल बिल्कुल। बहुत, फैज अहमद फैज जी। हर वक्त का हंसना तुझे बर्बाद ना कर दे, तन्हाई के लम्हों में कभी रो भी दिया कर। ओ, असद साहब बहुत खूबसूरत शेर है, और ये शेर उनका है मेरे दोस्त, बहुत बहुत बड़ा शायर, गजल के बहुत बड़े शायर थे, अब मैं उनका नाम भूल रहा हूँ। लाहौर मून मार्केट में अनफॉर्चुनेटली इनका मर्डर हो गया था। बिल्कुल। डेरा गाजी खान के रहने वाले थे, लेकिन फिर लाहौर आ गए। इनका यानी मैं तो इनका बहुत बड़ा फैन हूँ। तन्हाई के लम्हों में कभी रो भी लिया कर, अगर आप मुझे कोई चॉइस दे सकते हैं। अच्छा, आपके लिए चॉइस है गालिब या मोहसिन नकवी। 100% मोहसिन नकवी, मोहसिन नकवी। बिल्कुल दुरुस्त, बिल्कुल दुरुस्त। बहुत शुक्रिया। आखिरी जो शेर है हमारे यहाँ, मुद्दई लाख हम्म। बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है हम्म। जो मंजूर खुदा होता है। जो मंजूर खुदा होता है। अच्छा, ये शेर बहुत मशहूर है, लेकिन मेरे ख्याल में मैं हार तस्लीम कर लेता हूँ, मुझे नहीं पता। चले, आपने जो ज्यादा हमारे जो सवालात थे उनके जवाब दुरुस्त दिए हैं, तो ये राउंड जो है वो चले आप आप, फाते हैं इसके, और आप इम्तहान में कामयाब हुए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया। चलिए, इस सेगमेंट से हट के एक और सवाल करना चाहूंगा मैं जिमनी आपसे, कि लोगों को तो आपकी जो हम्म। मजाहिया शायरी हम्म। है वो बहुत ज्यादा पसंद है, लेकिन आपके नजदीक आपकी पसंद हम्म। क्या है? क्या आप मजाहिया शायरी को ज्यादा पसंद करते हैं या फिर जो संजीदा शायरी है? असल साहब, मेरी 99% जो शायरी है ना, वो संजीदा है, और सच्ची बात है, मैं संजीदा शायरी को ही तरजीह देता हूँ।
مزاحیہ شاعری کے ساتھ تو یہ ہوتا ہے کہ مزاحیہ شاعری تو ایک لطیفے کی طرح ہوتی ہے کہ اگر آپ نے ایک لطیفہ سنا دیا تو دوبارہ وہ نہیں سنایا جا سکتا. لیکن یہاں میں یہ بتاتا چلوں کہ میں مزاحیہ شاعری صرف اس وقت لکھتا ہوں جب میں بہت بہت اداس ہوتا ہوں. جیسے یہاں ایک علاقہ ہے لندن میں ٹوٹنگ، ایک دفعہ میں وہاں پہ گیا، ایک تو پارکنگ نہیں مل رہی تھی، بہت دور پارکنگ ملی، تو جب واپس آیا تو ٹریفک وارڈن وہ پولیس کھڑی ہوئی تھی، کچھ مشکل تھی، تو اس سے واپسی پہ میں نے وہ نظم لکھی تھی جو یقیناً یا شاید آپ نے سنی ہو کہ دل کردہ سی یورپ جائیے، ہیٹ تے کالی جی اڑک جی پائیے، بالکل بالکل. پیٹر رابرٹ یار بڑھائیے، پیزے برگر ڈونر کھائیے، ایتھے جان پسا بیٹھے ہیں اسی کتھے آ بیٹھے. تو یہ صرف ایسے ہوتا ہے کہ جب، یا ایک میرا پنجابی کا ہے وہ کافی لوگوں نے اس پہ ڈب سمیش بھی اور ٹک ٹاک پہ بھی کہ دنیا دے وچ غم نہیں مکدے، بندہ مک جائے کام نہیں مکدے، سردی گرمی لنگ جاندی ہے یاداں دے موسم نہیں مکدے، اسی چن تے کی جانا ہے ساڈے گھر دے کام نہیں مکدے. تو بہرحال میں اگر مطلب 1% میری جو ہے وہ مزاحیہ شاعری ہے اور 99% جو ہے وہ سنجیدہ شاعری. موبائل جی صاحب، آپ کی نزدیک کیا وجہ ہے کہ لوگ آپ کی مزاحیہ شاعری کو زیادہ سراہتے ہیں؟ ایسا کیا خاص اچھا، ہے؟ جزاک اللہ احسن الجزا اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں. جی آپ کی بات صحیح ہے کہ آج کل زندگی کچھ مشکل ہو گئی ہے. جہاں پہ پہلے 8-10 لائبلٹیز ہوتی تھی، اب سوشل میڈیا کی وجہ سے زندگی جو زیادہ آئی ٹی کی وجہ سے مصروف ہو گئی ہے، تو میرے خیال میں لوگ اب اسکیپ چاہتے ہیں. سنجیدہ شاعری جو ہے اس کی نسبت جو ہے وہ مزاحیہ شاعری جو ہے مزاحیہ میرے خیال میں وہ جلدی مقبول ہوتی ہے. تو شاید ایک یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ لوگ جو روزمرہ کی ایک زندگی ہے اس سے کچھ نہ کچھ اسکیپ چاہ رہے ہوتے ہیں. اوکے موبائل صاحب، ہمارے جی اس پوڈ کاسٹ کا آخری سیگمنٹ ہے ایک مشورہ. میں ان لوگوں کے نام لوں گا رینڈملی اور آپ کو انہیں ایک مشورہ، قیمتی مشورہ دینا ہوگا. میرے پیارے دوست، میں تو خود ایک ناکام سا آدمی ہوں، میں نے کسی کو کیا مشورے دینے ہیں، لیکن ٹھیک ہے آپ کا حکم سر آنکھوں پر. ہم آگے کوشش کر لیتے ہیں. جی عمران خان صاحب کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے آپ؟ عمران خان صاحب کو مشورہ یہی ہے کہ اب حالات کچھ ایسے ہیں کہ وہ عوام کو تھوڑا سا گھبرانے کی تو اجازت دے دیں. وہ اکثر کہتے رہتے ہیں گھبرانا نہیں ہے، تو تھوڑا سا گھبرانے کی اجازت بھی دے دیں. اور دوسرا میری رائے میں ان کو اپنی ٹیم میں اپنے جیسی جو نان کنٹروورشل لوگ ہیں وہ لینے چاہیے. بالکل. جی ہماری معروف جو ہے فلم انڈسٹری کی اداکارہ ہیں میرا جی، جو کہ اکثر جو ہے وہ کنٹروورسیز کی زد میں رہتی ہیں، تو انہیں کیا مشورہ دینا چاہیں گے آپ؟ میرے خیال میں ان کو انگریزی پڑھانی چاہیے سب کو، اور ایک تو پڑھانا چاہیے، سب کو سکھانی چاہیے. دوسرا ایک سنجیدہ مشورہ یہ ہے احسن اقبال صاحب کہ میرے خیال میں وہ جیسا بولتی ہیں ان کو لوگوں کے اعتراضات کی فکر نہیں کرنی چاہیے. یہاں میں آپ کو یہ عرض کرتا چلوں، یہاں پہ اگر آپ انگلینڈ میں کوئی آتا ہے اور فار ایگزامپل اس نے اگر مانچسٹر جانا ہو اور وہ بس اسٹاپ پہ کھڑا ہو، اور اگر وہ اتنا بھی کہہ دے کہ می گو مانچسٹر گو بس گو، تو جو انگریز لوگ ہیں وہ اس کی مدد کریں گے، اس پہ ہنسیں گے نہیں. تو یہ تھوڑا سا ہمارا المیہ ہے کہ اگر کوئی بندہ کسی بھی فیلڈ میں کوئی اس میں ممکن ہے کچھ کمی ہو تو لوگ اس پہ ہنستے ہیں. میرے خیال میں وہ یہ نہیں ہونا چاہیے. اور سچ بات ہے، جہاں تک میں انگریزی زبان کی بات کروں، انگریزی فر بولنا کہیں پہ بھی کوئی قابلیت کی علامت نہیں ہے. یہاں پہ جو ہمارے انگلینڈ میں جو بن اٹھانے آتے ہیں وہ بھی یقیناً بہت اچھی انگلش بولتے ہیں، یا جو بھی کام. تو میرے خیال میں جو بھی قابلیت جس میں بھی ہو اور جتنی ہو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. بالکل درست کہا آپ نے. اچھا، انور مسعود صاحب کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے آپ؟ انور مسعود صاحب ہمارے بہت پیارے ہمارے استاد ہیں. ان کو مشورہ میرا یہ ہوگا کہ ساری عمر آپ نے مسکراہٹیں بکھیرنے کا مشن
पे काम किया है اور اب حال ہی میں ان کو ایک سانحے سے گزرنا پڑا. ان کی اہلیہ بالکل ان کی اہلیہ کی اس دار فانی سے رخصت ہو گئیں اور جس کے بعد میں نے نوٹ کیا ہے کہ انور مسعود صاحب بہت اداس رہنا شروع ہو گئے ہیں. تو ان کے لیے میرا مشورہ تو نہیں، میری آرزو ہے، التجا ہے کہ وہ اپنی جو مسکراہٹیں بکھیرنے کا جو مشن ہے اس کو وہ جاری رکھیں. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو کیا مشورہ دینا چاہیں گے آپ؟ ڈونلڈ میں ٹرمپ یہاں کو میں یہاں ایک چیز آپ کو پلیز کہنا چاہتا ہوں کہ جیسا سنجیدہ مشورہ آپ نے میرا کو دیے ویسے ہی میں چاہتا ہوں کہ آپ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو بھی ایک سنجیدہ مشورہ دیں، سنجیدہ اور بات یہ ہے قیمتی. کہ احسن بلال صاحب، بات یہ ہے کہ یہ تو آپ جیسے صحافی لوگ جو ہے نا، ینگسٹر جو آج کل کا نیا بلڈ ہے اور بڑی اچھی سوچ ہے، وہ آپ ان کو بہتر مشورہ دیتے ہیں. میرے ڈونلڈ ٹرمپ کو خیر میں نے کیا مشورہ دینا، لیکن ویسے عام طور پہ ایک قوم کے لیڈر میں اتنی ایگو نہیں ہونی چاہیے، میری رائے میں ہمبل ہونا چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ ایک عام اصول ہے کہ جب بہت تیز آندھی چل رہی ہو تو اس درخت کی طرح ہو جانا چاہیے جو کہ جھک جاتا ہے اور اس آندھی سے بچ جاتا ہے. تو جو موجودہ حالات ہیں میرے خیال میں کسی بھی طرح کسی بھی رنگ میں ان پہ قابو پانا چاہیے، ورنہ یہ پوری دنیا میں بھی فساد پھیل سکتا ہے. اور دوسری جو بات یہ ہے، یہ جو کورونا نے ثابت کر دیا ہے کہ کسی بھی ملک کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ سپر پاور ہے. سپر پاور بالکل. صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. جی ایدی صاحب سے آپ کے بڑے قریبی مراسم رہے، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ اگر تو ایدی صاحب حیات ہوتے تو آپ نے کیا مشورہ دیتے عبدالستار ایدی صاحب؟ حسن صاحب بہت شکریہ. ایدی صاحب کا آپ نے یاد کروا دیا. میں تھوڑا سا یہاں بتاتا چلوں. ایدی صاحب لاہور ضرور میں ضرور. کوئی چار دفعہ خاکسار کے گھر تشریف لائے اور ہم نے اکٹھا ناشتہ کیا. بلکہ جب پہلی دفعہ آئے تو ان کا آنا بہت حیران کن تھا. نماز فجر کے بعد جیسے روشنی کچھ پھوٹ ہوتی ہے، ابھی اندھیرا اور روشنی کا کچھ ملاپ ہو رہا تھا، تو دروازے پہ دستک ہوئی اور میرے والد صاحب باہر تشریف لے گئے اور پھر بڑے بہت خوشی خوشی اندر آئے. ابو اور کہتے ہیں کہ باہر مولانا عبدالستار ایدی کھڑے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے مبارک صدیقی سے ملنا ہے. میرے لیے یقیناً وہ ایک بہت بڑا یادگار وقت تھا. اور اس کے بعد وہ جب لاہور آتے تھے خاکسار کے گھر ضرور آتے تھے. مشورہ خیر میں نے ان کو کیا دینا، لیکن اگر میں دوبارہ ان سے ملوں تو ایک مرتبہ پھر میں انہیں سیلیوٹ کروں گا کہ وہ جو کام کر گئے ہیں اس طرح یقیناً بہت سے اور لوگوں کو ایسا کرنا چاہیے. جی بالکل. ایدی صاحب حقیقی معنوں میں ہمارے ہیرو ہیں. اچھا آخری جو مشورہ میں آپ کو کہوں گا کہ آپ دیں، وہ ہمارے جو دیکھنے والے ہمارے اس پوڈ کاسٹ کے توسط سے آپ کو دیکھ رہے ہیں، انہیں کیا مشورہ دینا چاہیں گے آپ، خاص طور پر اس کرونا وبا کے حوالے سے تمام دیکھنے والوں کو؟ کورونا وبا کے حوالے سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی اس کو مذاق نہ سمجھے. اس کی ایک خاص وجہ یہ ہے کہ میرے ایک بہت قریبی دوست، ان کو میں نے اس حالت میں دیکھا. بہرحال وہ اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اللہ کو پیارے ہو گئے اور بہت ہی مشکل وقت تھا جن سے وہ گزرے. اور خاص طور پہ ایسے مشکل وقت میں اگر گھر والوں کو بھی ملنے کا نہ موقع دیا جائے تو میرے خیال میں اس کو بہت سنجیدہ لینا چاہیے. اب ہم اس پوڈ کاسٹ کو اختتام کی طرف لے کے جاتے ہیں. میں تمام دیکھنے والوں سے اجازت چاہوں گا اور میں انہیں یہ خاص طور سے ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارا یہ جو پوڈ کاسٹ کا سلسلہ ہے انہیں کیسا لگا، اور اگر انہیں پسند آیا ہے یا پھر وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں کسی بھی لحاظ سے بہتری کی جا سکتی ہے تو وہ نیچے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. اس سے پہلے کہ ہم وائنڈ اپ کی جانب جائیں، میں چاہتا ہوں مبارک صاحب کہ آپ اپنی جو آپ کے دل کے قریب ہو یا جو آپ کو پسند ہو، آپ پلیز وہ ایک غزل ہمیں سنا کر اس کے آپ کی چند پسندیدہ اشعار سنا دیں. آپ ٹھیک ہے حسن صاحب، میں دیکھ لیتا ہوں کوئی جو بھی اس وقت سامنے غزل ہے. میں اس کے 5 اشعار آپ کو سنا دیتا ہوں شیور سر، اور شیور یہ بھی پلیز. سنجیدہ ہے. کہ عرض کیا ہے کہ دعا میں التجا نہیں تو عرض حال مسترد. دعا میں التجا نہیں تو عرض حال مسترد، سرشت میں وفا نہیں تو 100 جمال مسترد. ادب نہیں
तो संगो खिश्त हैं तमाम डिग्रियां, अदब नहीं तो संगो खिश्त हैं तमाम डिग्रियां, जो हुस्न खुल्क ही नहीं तो सब कमाल मुस्तरद। और अबस है वो रियाजतें जो यार ना मना सके, अबस है वो रियाजतें जो यार ना मना सके, वो ढोल था बांसुरी वो हर धमाल मुस्तरद। वाह वाह और कहो सुनो मिलो मगर बड़ी ही एहतियात से। हासन साहब, कहो सुनो मिलो मगर बड़ी ही एहतियात से, मिठास भी तो जहर है जो इतदाल मुस्तरद। वाह वाह और कमाल। वो और वो शख्स आफताब है, मैं एक चरागे का जला, वो शख्स आफताब है मैं एक चरागे का जला, सो उस हंसी की बज़्म में मेरी मजाल मुस्तरद। बहुत खूब और बहुत खूब। हिसाब उम्र देख लो, आखिरी शेर है जी के हिसाब उम्र देख लो कि फिर पुले सिरात पर, हिसाब उम्र देख लो कि फिर पुले सिरात पर, ये नफ्स के अगर मगर फरेब चाल मुस्तरद, सरिश्त वाह में खूब। वफा नहीं तो सौ जमाल मुस्तरद। वाह वाह बहुत कमाल शुक्रिया सर, कमाल। बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू सो मच सर फॉर योर टाइम। आपने अपने कीमती वक्त से जो अपना टाइम निकाला और फिर आपके जो खूबसूरत जवाब थे, ऑल्दो कि आपने बहुत सेफ खेला, लेकिन थैंक यू फॉर योर टाइम। आसन साहब, आपका बहुत शुक्रिया। और जैसे मैंने शुरू में अर्ज की, हकीकत बात ये है, मेरे लिए बड़े एजाज की बात है नहीं सर, आपके इतने ये सर आपका खूबसूरत बड़ा फर्क है। प्रोग्राम में शामिल होना मेरे लिए बहुत बड़े एजाज थैंक की यू सो बात मच, है। थैंक यू अल्लाह सो ताला मच, दैट्स सो आपको काइंड इसकी ऑफ बड़ी यू, जज़ा दे। सो काइंड ऑफ यू। तमाम देखने बहुत वालों से शुक्रिया। इजाजत चाहेंगे, अगले प्रोग्राम तक इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।